دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میری بیک سائڈ پہ، یہ میں بالکل ریلوے ٹریک کے اوپر کھڑا ہوں اس وقت، مدرسہ منڈی کا یہ سامنے میرے رائٹ ہینڈ پہ جو مین روڈ آ گیا اس کا، اس اور رائٹ ہینڈ پہ یہ بکریاں جو مکھی چینی، اور اگر آپ میرا کیمرہ آپ کو دکھا سکے اس طرف، تو یہ ریلوے ٹریک کے لیفٹ سائڈ پہ یہاں پہ آپ کو ملیں گے سارے بڑے جانور، گائے، بچھڑے، قربانی والے جانور، دوسرے تیسرے چھوٹے، سارے آپ کو اس منڈی سے ملیں گے، اور اس کے ریٹ بھی ہم نے دیکھے ہیں جو کہ کافی ہمیں اچھے بھی لگے ہیں لوڈن منڈی یا بہاول پور منڈی کی نسبت۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اگر میرا کیمرہ آپ کو دکھا سکے تو یہ اس طرف، تو یہ آگی بکریاں اس سائڈ پہ، اور یہ بالکل روڈ کے اوپر، یہ بالکل روڈ کے اوپر ہے۔ ہر ہفتے کے دن یہ منڈی لگتی ہے اگر کوئی دوست آنا چاہے بلا ناگا، اور اس منڈی میں جو جگہ ٹیکس جیسا کہ دوسری منڈیوں میں ہم نے آپ کو دکھایا بھی ہے، تو وہ اس میں کافی کم لگتا ہے۔ تو یہ سارا رمضان شریف کی وجہ سے کچھ رش اس میں آج کم ہے، تو کافی اس میں رش ہوتا ہے، یہ جرمنوں کا گرمی بھی ہے، تو رمضان کے بعد انشاءاللہ یہ جگہ ساری بھر جائے گی، ابھی بھی کافی بڑی تعداد میں ادھر لوگ موجود ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس سائڈ پہ، یہ بالکل مین روڈ کے اوپر ہم کھڑے ہیں، یہ پیچھے سے ٹریفک آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اور دوسری طرف کا جو رش ہے اس کی میں کوشش کرتا ہوں دکھانے کی۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اور یہ جو آپ میرے بیک پہ دیکھ رہے ہیں، یہ سارے بڑے جانور ادھر آتے ہیں، قربانی والے، دودھ دینے والی گائے اور بھینسیں وغیرہ اس طرح کی، اور بالکل روڈ کے ہی اوپر واقع ہے یہ، دوسری منڈیوں کی طرح سائڈ پہ نہیں جانا پڑتا۔ تو یہ اس کی پارکنگ وغیرہ، یہ موٹر سائیکل کی پارکنگ، اور یہ آگے اس کی گاڑیوں کی پارکنگ، گاڑیاں اس کی مختلف جگہ پہ کھڑی ہوتی ہیں، کچھ ادھر بھی چلی جاتی ہیں آگے، اور کچھ ادھر مین روڈ کے ساتھ۔ تو جو دوست بھی وزٹ کرنا چاہے پورے پاکستان سے، ہر ہفتے کو بغیر کسی بھی ناگے کے یہ منڈی لگتی ہے۔ تو دوستو اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ کے گروپس میں لازمی شیئر کریں۔ تو چلتے ہیں بکریوں کی جو منڈی ہے اس میں دیکھتے ہیں چل کے، جو بکریوں کے بیوپاری ہیں یا دوسرے لوگ آئے ہوئے ہیں ان سے بات چیت کرتے ہیں، مکھی چینی کا جو اتنا نام ہے ان سے پوچھتے ہیں کیا ریٹ ہے اس کا، کتنی عمر، کیا پرائز، کیا چل رہا ہے مارکیٹ کے، بھاؤ تاؤ کیا ہے، سر دیکھتے ہیں۔